1600 अरब रुपए का गर्दिशी कर्जा है जो मुल्क को लेकर डूब सकता है। वफाकी वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में खतरे की घंटी बजा दी। कहा माली खसारा 4539 रहने का तखमीना है। गुज़श्ता हुकूमत ने 1100 अरब रुपए की सब्सिडी सिर्फ बिजली के लिए दी। 500 अरब रुपए का सर्कुलर डेट देकर गए। तरसीली नुकसानात बहुत ज्यादा है, उन पर काम नहीं हो रहा। हम इस वक्त 30 से 35 रुपए बिजली का यूनिट बना रहे हैं। बिजली पर 11 रुपए फी यूनिट सब्सिडी देते हैं। लगता नहीं कि रवां साल तेल कीमतों में कोई कमी आएगी। 200 मिलियन डॉलर की गैस का पता नहीं चलता चोरी हो गई या गायब हो गई। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का इंकिशाफ। कहा खुर्दनी खाम ऑयल $1600 का हो गया है जो बर्दाश्त नहीं कर सकते। ऑयल सीड्स पर सब्सिडी दे रहे हैं। बैंकिंग कंपनियों और दुकानदारों पर मामूली टैक्स लगाया गया। 25,000 दुकानदारों को टैक्स नेट में शामिल करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ हर वक्त गरीब के लिए फिक्रमंद रहते हैं। हमारी तरजीह गुज़श्ता हुकूमत पर केसेस बनाना नहीं, पहला टारगेट मुल्क को श्रीलंका जैसे नहज से हटाना है जहां इमरान खान छोड़ कर गए। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल के सियासी मुखालिफिन पर वार। कहा इमरान खान ने पूरे मुल्क के साथ टोपी घुमाई। नेशनल इकोनॉमिक फोरम में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान के न आने पर अफसोस हुआ। ये हुकूमत कितने संजीदा लोगों पर मुश्तमिल है इसका अंदाजा लगा लें कि वजीर खजाना पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और वजीर इत्तलात साथ बैठकर मुसलसल फोन पर वीडियो गेम खेल रही हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का ट्वीट। कहा मिफ्ता इस्माइल NFC 18वीं तरमीम पर सख्त तनकीद कर रहे हैं। उम्मीद है नून लीग और पीपल्स पार्टी इस ज़िम्न में अमली इक़दाम उठाएंगे। तनख्वाहदार तबके के लिए खुशखबरी। टैक्स छूट 6 लाख से बढ़ाकर 12 लाख रुपए कर दी गई। माहाना 1 लाख रुपए तनख्वाह लेने वालों पर कोई इनकम टैक्स नहीं होगा। 2.5 करोड़ से ज्यादा मालियत की प्रॉपर्टी के किराए पर 1% टैक्स आयद होगा। 1600 सीसी से बड़ी गाड़ियों पर एडवांस टैक्स में इजाफा। मकामी सिगरेट्स पर एक्साइज ड्यूटी में इजाफा। बैरून मुल्क हवाई सफर भी महंगा होगा। मोबाइल फोन्स पर 100 रुपए से 16,000 तक लीवी लगेगी। पेट्रोल महंगा होने के बाद आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी। आटा, तेल, घी, दालें, सब्जी और फल अवाम की पहुंच से दूर हो गए। यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ता आटा और घी नापैद हो गया। तेल मजीद महंगा हुआ तो अवाम खुदकुशियों पर मजबूर हो जाएंगे। लाहौर और इस्लामाबाद के शहरियों की दुहाइयां। महंगाई ने जिंदगी के साथ चाय की मिठास भी फीकी कर दी। बजट आने के बाद कराची के चाय खानों ने कीमतें बढ़ा दी। एक चाय के कप की कीमत 40 से बढ़कर 50 रुपए हो गई। अंडे पराठे के दाम भी बढ़ गए। शहरी सर पकड़ के बैठ गए। बजट में कम से कम उजरत ना बढ़ने पर मजदूर तबका मायूस। महंगाई में कमी की उम्मीदें दम तोड़ गई। मजदूर कहते हैं हर बजट में बड़े बड़े ऐलानात तो कर दिए जाते हैं लेकिन मिलता कुछ नहीं। महंगाई की वजह से दिहाड़ीदार तबका शदीद मुश्किल में है। हायर एजुकेशन के बजट में 68% इजाफा किया है। नौजवानों को आसात इक़्तिसाद पर लैपटॉप देंगे। पाकिस्तान को दुनिया की पहली 25 मईशतों में लाने का हदफ मुकर्रर किया था, मगर फिर नए पाकिस्तान के नाम पर एक कनाडी मुल्क की गाड़ी पर सवार हो गया। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का तकरीब से खिताब। कहा अनाड़ी मुल्क को जख्मी करके चला गया। जमहूरी निजाम बरकरार रखने की वजह से आज हम पीछे रह गए। बजट से पहले ही पेट्रोल, गैस, बिजली और घी महंगा हो गया था। अब तारीखी खसारे के साथ खाद, कुदरती गैस और दुकानदारों के बिजली बिल्स में फिक्स टैक्स ने बिजली गिराई है। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद का ट्वीट। कहा तरसीलात ज़र और ज़र मुबादला ज़खायर में कमी मुआशी डिफॉल्ट की तरफ जा रही है। कौम 45 दिन इम्पोर्टेड हुकूमत के ज़ालिमाना फैसलों का इंतजार करे। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने सूबाई काबीने का इजलास 13 जून को तलब कर लिया। सूबाई बजट की मंजूरी ली जाएगी। सूबाई वजीर
عطا تارڑ کہتے ہیں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگے گا، مہنگائی پر کنٹرول کے لیے پیکج دیا جا رہا ہے۔ سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کی چودھری شجاعت سے لاہور میں ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال اور حالیہ بجٹ پر گفتگو، دونوں رہنماؤں کا ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے مل کر آگے بڑھنے پر اتفاق۔ پی پی 217 میں ضمنی الیکشن امیدواروں کی جانب سے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آخری روز، شاہ محمود قریشی کے بیٹے زین قریشی کے ہمراہ الیکشن کمیشن آمد، کہا لیگی امیدوار کے کاغذات خاموشی سے منظور کر لیے گئے، ہم نے کاغذات پر اعتراض اٹھائے تھے جو سنے نہیں گئے۔ بی جے پی رہنماؤں کی ہرسہ سرائی، وزیر اعظم کی درخواست پر اسپیکر نے قومی اسمبلی میں پیر کو 1 گھنٹہ بحث کے لیے مختص کر دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا تھا دنیا کے 100 ارب مسلمانوں کی دل آزاری پر سراپا احتجاج ہے، ایوان میں مذمتی قرارداد منظور کی جائے۔ بھارت بھر میں بی جے پی رہنماؤں کے گستاخانہ بیانات کے خلاف پرتشدد مظاہرے، پولیس کی پرامن مظاہرین پر اندھا دھند گولیاں برسا دی گئیں، 2 مسلمان شہید اور کئی درجن زخمی ہو گئے۔ دہلی جامع مسجد کے باہر احتجاج کرنے والوں کی پکڑ دھکڑ شروع کر دی گئی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بربریت جاری، قابض فوج نے ضلع کولگام میں کشمیری نوجوانوں کو جعلی آپریشن کے دوران شہید کر دیا، گھر گھر چھاپے مار کر خواتین اور بچوں کو ہراساں بھی کیا گیا۔ بی جے پی رہنماؤں کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کے خلاف وادی بھر میں مکمل ہڑتال۔ پنجاب کابینہ میں توسیع کا دوسرا مرحلہ، 20 وزراء کا کل حلف اٹھانے کا امکان، رانا مشہود، مشتبہ، شجاع الرحمان، عظمہ بخاری، عمران نذیر کابینہ کا حصہ بنیں گے۔ پیپلز پارٹی کے مزید 3 وزراء اور 2 مشیروں کی شمولیت کا بھی امکان۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی وزارت خزانہ کے مطالبے سے پیچھے ہٹ گئی۔ رمضان شوگر ملز کا ڈائریکٹر ہوں، نہ مالک نہ شیئر ہولڈر، درجنوں پیشیاں بھگتی ہیں، سنگین الزامات لگائے گئے مگر کچھ ثابت نہیں کر پا رہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا عدالت میں بیان، کہا لگتا ہے ایف آئی اے والے گرفتاری کا کوئی راستہ نکال رہے تھے، یہ سارا کیس جھوٹ کا پلندہ ہے۔ نیب میرے خلاف سپریم کورٹ گیا، عدالت نے ثبوت مانگے تو نیب دم دبا کر بھاگ گیا۔ منی لانڈرنگ کیس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی عبوری ضمانت کی توثیق، اسپیشل سینٹرل کورٹ نے شریک ملزمان کی ضمانت بھی منظور کر لی، 10-10 لاکھ روپے کے مچھل کے جمع کرانے کا حکم۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے 3 اشتہاریوں سے متعلق رپورٹ جمع کرا دی، ملزم ملک مقصود کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی پیش۔ لانگ مارچ میں توڑ پھوڑ، پولیس پر تشدد کو نقصان پہنچانے کا کیس، لاہور کی سیشن عدالت نے تحریک انصاف کے رہنماؤں کی عبوری ضمانت میں 18 جون تک توسیع کر دی۔ مقدمے میں ڈاکٹر یاسمین راشد، حماد احسر، میاں محمود الرشید، مراد راز، میاں اسلم اقبال اور دیگر نامزد ہیں۔ تعلیم سمیت صوبے کے 66 سیکٹرز میں بہتری کے لیے کام جاری، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب، کہا سندھ حکومت معذور افراد کے محکمے کے ترقیاتی پورٹ فولیو کو 1.7 ارب روپے کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر ڈاکٹر سکندر مہندرو امریکہ میں انتقال کر گئے۔ سکندر مہندرو کینسر کے باعث امریکہ میں زیر علاج تھے، ان کا شمار ذوالفقار علی بھٹو کے قریبی ساتھیوں میں ہوتا تھا۔ ڈاکٹر سکندر مہندرو سندھ کے وزیر صحت بھی رہے ہیں۔ لاہور میں سندر ملتان روڈ پر نامعلوم افراد کی گاڑی پر فائرنگ، کار میں سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے، لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کراچی کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں دھماکہ خیز مواد سے متعلق سماعت، رینجرز کے ڈی ایس آر نے عزیر بلوچ کے خلاف
بیان قلم بند کرا دیا، کہا عزیر بلوچ کی نشاندہی پر گارڈن نے مدفون گولہ بارود اور اسلحہ برآمد کیا۔ کراچی میں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا امریکی قونصلیٹ سے متصل آبادی میں آپریشن، ایم ٹی خان روڈ پر غیر قانونی گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے۔ امریکی قونصل خانے نے اعلیٰ حکام کو سیکیورٹی خدشات سے آگاہ کیا تھا۔ حکومتی دعووں کے برعکس ملک میں توانائی کا بحران برقرار، ملک میں بجلی کا شارٹ فال 5629 میگا واٹ ہے۔ کراچی سے خیبر 5 سے 15 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے عوام کا جینا محال ہو گیا۔ ملک میں شدید گرمی کی لہر کے بعد محکمہ موسمیات نے بادل برسنے کی نوید سنا دی۔ آج وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ کے مختلف علاقوں میں کہیں بارش، کہیں بوندا باندی کا امکان ہے۔ اسرائیل نے شام کے دمشق ایئرپورٹ پر حملہ کر دیا، دونوں رن وے متاثر ہونے پر فلائٹ آپریشن معطل۔ ہوائی اڈے کی عمارت کے شیشے ٹوٹ گئے، PIA کی کراچی سے دمشق فلائٹ منسوخ کر دی گئی۔